महकमा रेवन्यू LDA और महकमा खजाना की जानिब से रोज़ाना की बुनियाद पर मौजा तूर वड़ाइच के हवाले से जो है वो LDA सिटी में कैंप लगाया जा रहा है। कैंप लगाने का मकसद क्या है, क्या वर्किंग की जा रही है? मौजा तूर और वड़ाइच के तकरीबन 16,500 कनाल की लैंड एक्विजिशन का अवार्ड हो चुका है। तो अब हम लोगों को उनके फ़र्दें इशू करके दे रहे हैं। LDA वाले उसका कब्ज़ा स्टेटस चेक करते हैं और जो महकमा खजाना वाले हैं वो साथ साथ पेमेंट कर रहे हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के काउंटर्स बने हुए हैं और लोग यहाँ मौजूद हैं सुबह से शाम तक। सुबह 9 बजे से लेकर रात 9 बजे तक मैं ख़ुद भी बैठता हूँ, ऐसे निश्तर बैठते हैं, LDA की टीम बैठती है, महकमा खजाना की टीम बैठती है, नंबरदारान मौजूद हैं। आवाम के सामने खुली कचहरी की तरह हम ओपन स्काई में बैठे हैं। रोज़ाना की बुनियाद पर अभी भी आप देख रहे हैं कि तकरीबन 300-400 लोग आ रहे हैं हमारे पास। इसमें कुछ लोग विरासतों के लिए आ रहे हैं, कुछ लोग फ़र्द लेने के लिए आ रहे हैं, कुछ लोग करेक्शन ऑफ रिकॉर्ड के लिए आ रहे हैं। उस वजह से इधर वन विंडो सेल भी कायम किया गया, लोगों को हसूल मुआवजे की फ़र्दें भी मिल रही हैं। जिन लोगों के रिकॉर्ड ठीक हो गए उनको फ़र्दें वगैरह इशू करना स्टार्ट कर दिए उन्होंने। इंशाल्लाह मेरा काम हो गया, बस आखिरी मराहल पे है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत तेज़ी से काम हो रहा है, लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह विरासत होगी। महकमा रेवन्यू LDA और महकमा खजाना की जानिब से रोज़ाना की बुनियाद पर मौजा तूर वड़ाइच के हवाले से जो है वो LDA सिटी में कैंप लगाया जा रहा है। आज कैंप का 8वां रोज़ है। इस कैंप लगाने का मकसद क्या है, क्या वर्किंग की जा रही है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ ADCR लाहौर हाफिज़ करीमदाद चौधरी मौजूद हैं। उनसे हम बात करें। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, सलाम। मुझे बताइएगा कि कैंप लगाने का मकसद क्या है और क्या वर्किंग की जा रही है और कब तक ये कैंप जारी रहेगा? सबसे पहले तो आपका शुक्रिया। जैसा कि आपके इल्म में है कि इस वक्त मौजा तूर और वड़ाइच के तकरीबन 16,500 कनाल की लैंड एक्विजिशन का अवार्ड हो चुका है। और चूँकि ये मवाज़ियात पिछले कुछ 40 साल से मुख्तलिफ़ तरह के लिटिगेशन में भी रहे या मुख्तलिफ़ किस्म की एक्विजिशन भी हुई और कभी इस्तेमाल में रहा, कभी इसकी जमाबंदी बनी और पिछले महीने जो है फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ने इसके रिकॉर्ड के हवाले से मसला हल कर दिया। उसके बाद ये अवार्ड अनाउंस किया गया LDA की तरफ से। हमारे साथ LAC LDA चौधरी शहबाज साहब भी मौजूद हैं। तो अब हम लोगों को उनके फ़र्दें इशू करके दे रहे हैं। LDA वाले उसका कब्ज़ा स्टेटस चेक करते हैं और जो महकमा खजाना वाले हैं वो साथ साथ पेमेंट कर रहे हैं। जहाँ तक यहाँ पर इक़दामात की बात है, चूँकि ये रिकॉर्ड काफ़ी अरसे से पेंडिंग था तो 2 नस्ल 3 नस्ल में विरासतें नहीं हुई थी, तो एक हमने विरासत काउंटर बना दिया है, वहाँ 2 एडिशनल तहसीलदार बिठा दिए हैं। एक हमने फ़र्द इशुएंस केबन बना दिए हैं, वहाँ पूरी हमारी एक टीम बैठी हुई है। जहाँ करेक्शन ऑफ रिकॉर्ड के केसेस हैं, रजिस्ट्री है, इंतकाल कोई नहीं, कोर्ट डिग्री है, रजिस्ट्री होनी है, उसके बुनियाद पे उसके हवाले से जो मसाइल हल होने हैं उसके लिए हमने एक बाकायदा सीनियर ऑफिसर के अंदर एक स्क्रूटनी कमेटी बनाई है। वो अपनी कंप्लेंट्स लेंगे, एग्जामिन करेंगे, रिकमेंडेशन देंगे, फिर जो हमारे लेवल पे हल होने वाले मसले हम हल करेंगे, किसी और फोरम पे हैं तो हम उनको गाइड करेंगे। तो और यहाँ आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ़ किस्म के काउंटर्स बने हुए हैं और लोग यहाँ मौजूद हैं सुबह से शाम तक। सुबह 9 बजे से लेकर रात 9 बजे तक मैं ख़ुद भी बैठता हूँ, ऐसे निश्तर बैठते हैं, LDA की टीम बैठती है, महकमा खजाना की टीम बैठती है, नंबरदारान मौजूद हैं। आवाम के सामने खुली कचहरी की तरह हम ओपन स्काई में बैठे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि जल्द अज जल्द लोगों को फ़र्द इशू की जाए ताकि उनकी पेमेंट्स हों और इस ज़मीन का कब्ज़ा लेके मेडिकल सिटी, जो कि चीफ मिनिस्टर मरीम नवाज़ साहबा का एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है, उसका आगाज़ किया जाए ऑन ग्राउंड और रिमेनिंग लैंड जो है वो LDA सिटी को चली जाएगी। सर, मुझे बताइएगा कि रोज़ाना की बुनियाद पर कितने साइल आ रहे हैं, कितनों की दादरसी की जा रही है और अंदाज़न जो है ये काम कब तक मुकम्मल हो जाएगा? रोज़ाना की बुनियाद पे अभी भी आप देख रहे हैं कि तकरीबन 300-400 लोग आ रहे हैं हमारे पास। और इसमें कुछ लोग विरासतों के लिए आ रहे हैं, कुछ लोग फ़र्द लेने के लिए आ रहे हैं, कुछ लोग करेक्शन ऑफ रिकॉर्ड के लिए आ रहे हैं। पिछले हफ्ते तक हम तकरीबन 2000 कनाल के फ़र्द इशू कर चुके थे और हमारी कोशिश है कि इसी पेस से या इससे आगे बढ़ के किया जाए। 1.5 से 2 महीनों में हमारी कोशिश होगी कि इसको कंप्लीट किया जाए। ये डिपेंड करता है लोगों के ऊपर। मेरी मौजा तूर वड़ाइच की आवाम से भी अपील है कि वो फौरी तौर पर इस कैंप में तशरीफ़ लाएँ, अपनी विरासतें करें, अपनी फ़र्दें लें, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट तरीके से और आपके सामने हर लिहाज से। मैं ख़ुद इसीलिए बैठा हूँ, चीफ सेक्रेटरी साहब ने मुझे हुक्म दिया कि आप यहाँ बैठें, लोगों के मसाइल सुनें, उनके मसाइल हल करें और हर तरह की शफाफियत मेरिट को इंश्योर करें। तो जितना जल्दी लोग हमारे पास अपने मामलात, अपने मसाइल लेके आएंगे
اتنا جلدی ان کو ہم حل کریں گے، اتنا جلدی ان کو معاوضہ ملے گا، اور تاکہ یہ پروجیکٹس آگے چل سکیں۔ سر آخر میں مجھے یہ بتائیے گا کہ موضوع طور برائج کا جو کام ہے کافی دیر سے التوا کا شکار تھا، کافی مسائل تھے، اصل مسئلہ کیا پیش آ رہا تھا، کیا آپ نے نوٹس کیا؟ آپ کو 8واں دن بھی ہے یہاں پر کیمپ کا، تو کیا ایشو تھا جس کی وجہ سے کام جو ہے نا کافی ڈیلے ہوا ہو؟ دیکھیں جنوری میں جب میں اور ڈی سی صاحب یہاں آئے، اس وقت یہ کافی ایشو بنا ہوا تھا طور برائج کا۔ ہم نے پھر یہاں کوئی 3-4 جلسے کیے، لوگوں سے ملاقاتیں کی اور ان کے ساتھ بیٹھے، تو 3 ایشوز ہمارے سامنے آ رہے تھے۔ ان میں سے ایک ایشو یہ آ رہا تھا کہ ان کے کوئی 2000 گھر ایسے تھے آبادی کے جو کہ ایکوزیشن میں آ رہے تھے۔ تو پھر ہم نے چیف سیکرٹری صاحب، چیف منسٹر صاحبہ سے بات کی، تو انہوں نے کہا کہ یہ گھر نکال دیے جائیں، تو لوگوں کے 2000 گھر بچ گئے۔ اور اس کے علاوہ یہ تھا کہ یہاں کا جو ریکارڈ تھا، مختلف لوگ مختلف حربوں سے یہاں کے ریکارڈ بننے نہیں دے رہے تھے، مکمل نہیں ہونے دے رہے تھے۔ تو اس کے لیے نہ صرف ہائی کورٹ سے ہم نے وہ کیس کلیئر کروایا، بلکہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں جا کے ان کے جوابات دے کے وہاں سے بھی اس مسئلے کو حل کروایا۔ اب لوگوں کا جو ریکارڈ ہے وہ مکمل ہو چکا ہے، اور اس کے اوپر لوگوں کا اعتماد ہر لحاظ سے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ لوگوں کا مطالبہ تھا کہ جو کمپنسیشن ریٹس ہیں وہ باقی جو مواضعات ہیں اس کے مطابق دیے جائیں۔ ابھی آن گراؤنڈ سچویشن یہ ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، لوگ جوک در جوک ادھر آ رہے ہیں اور وہ آ کے اپنے فرد حاصل کر رہے ہیں، وراثتیں کروا رہے ہیں، اور ہم بھی بیٹھے ہیں دن رات، ہماری کوشش ہے کہ اس کو جلد از جلد اس پروسیس کو مکمل کیا جائے۔ اچھا، موضوع طور برائج کے جو متاثرین تھے، سائل تھے، ان کی داد رسی کی جا رہی ہے، ان کے مسائل کو فوری حل کیا جا رہا ہے، تو ان کی جانب سے کیا فیڈ بیک آ رہا ہے؟ ابھی تک تو بہت اچھا فیڈ بیک ہے۔ ابھی آپ وہاں بیٹھے تھے، آپ کے سامنے ہم لوگوں سے ڈسکس کر رہے تھے، اور آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ میں ہوں، اے سی صاحب ہیں، ہماری پوری ٹیم ہے، بالکل کھلے طریقے سے، بڑے صبر کے ساتھ، بڑے تحمل کے ساتھ ان کا ایشو ہم سنتے ہیں، ایگزامن کرتے ہیں، پھر ان کو مشورہ دیتے ہیں کہ آپ کا یہ مسئلہ اس طریقے سے حل ہو سکتا ہے، اس میں اتنا ٹائم لگے گا، آپ یہ ڈاکومنٹس ہمیں دے دیں۔ تو وہ ہم بار بار لوگوں سے مل رہے ہیں، اور اسی وجہ سے لوگوں کے مسائل جلدی جلدی حل ہو رہے ہیں۔ ایشو یہ تھے کہ ہمارے موضوع میں نا ریکارڈ کا بہت ایشو آ رہا تھا، کنسالیڈیشن کی وجہ سے بہت زیادہ مس ریپرزنٹیشن تھی ریکارڈ کے اندر۔ تو وہ عدالت عالیہ ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق محکمہ ریونیو نے سال 2025 کی جمع بندی مرتب کی ہے، اور ساری چھانٹ کر کے ریکارڈ سارا درست کیا ہے۔ تو اس وجہ سے ادھر 1 ونڈو سیل بھی قائم کیا گیا، لوگوں کو حصول معاوضے کی فردیں بھی مل رہی ہیں، اور اے ڈی سی آر صاحب اور ایس سی صاحب ادھر پراپر ٹائم دے رہے ہیں، اپنے دوسرے علاقے کی مصروفیات کو درگزر کر کے ادھر طور برائج کے سائلین کے لیے پراپر ٹائم دے رہے ہیں، اور ان کے تمام مسئلے مسائل جن سے حل کر رہے ہیں، رپورٹس ہو رہی ہیں، اور ان کو مطمئن کیا جا رہا ہے۔ موضوع کا ریکارڈ تھا، ریکارڈ میں مسئلے مسائل تھے، تو اب اے ڈی سی آر صاحب بیٹھے ہوئے، اے سی صاحب، تحصیلدار صاحب، انہوں نے بڑی محنت کی اور یہ اس ریکارڈ کو بالکل ٹھیک کیا ہے، اور اب جن لوگوں کے ریکارڈ ٹھیک ہو گئے ان کو فردیں وغیرہ ایشو کرنا سٹارٹ کر دیا انہوں نے۔ کیسی ہے کہ میں یو ایس اے میں رہتا ہوں، اور میں آیا تھا یہاں پہ پاکستان میں نے یہاں پہ زمین خریدی 8 کنال 10 مرلے۔ 2 بھائی تھے، غریب عالم صاحب سندھو اور محمد یونس، تو انہوں نے ماشاءاللہ مجھے قبضہ بھی دیا، 4 دیواری بھی کرائی۔ لوگ تو بہت اچھے ہیں یہاں کے، انہوں نے تعاون کیا پورا۔ ابھی میرے انڈر قبضہ ہی ہے وہ زمین، تو ہم نے کورٹ میں ڈگری کروائی، تو اب یہ کیمپ لگا تھا ماشاءاللہ یہ ٹرانسفر کر رہے ہیں، پہلے ٹرانسفر رکی ہوئی تھی، تو بڑا اچھا لگا جب آئے ہیں، تو فوراً اے سی صاحب نے اور آر او صاحب نے بہت بات سنی، اور ہمیں بھی انہوں نے کہا کہ ان کو پارٹی دوسری کو بلائیں تاکہ کام کو ختم کیا جائے اور آپ کا کام بڑا فاسٹ پروسیس میں چلا جائے۔ ایکچولی یہ تھا موضوع استعمال کی وجہ سے کافی دیر لیٹیگیشن میں رہا ہے، تقریباً آلموسٹ کوئی 25 سال سے، تو اب جو ہے وہ ڈیسائیڈ ہو گیا ہے، تو ایل ڈی اے کے لیے ایکوزیشن ہو رہی ہے، تو یہ 1 ونڈو سیل پہ ہم آئے ہیں۔ زمین کی رقبہ تھا ہمارا مشترکہ، تو 20 سال ہو گیا میرے خیال سے، ماموں وغیرہ ہمیں کوئی قبضہ نہیں دیتے تھے، ان کے پاس جاتے تھے، وہ کہتے ہیں ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ تو ماشاءاللہ جب سے یہ کیمپ لگا ہے، اے سی صاحب اور اے ڈی سی آر صاحب، ہم صبح بھی چکر لگاتا ہوں میں اکثر، میرا رات کو بھی چکر لگتا ہے، تو لیٹ نائٹ تو اویلیبل ہوتے ہیں وہ، تو ماشاءاللہ انہوں نے بہت کوپریٹ کیا ہے، وہ کام کرتے ہیں، تو انشاءاللہ میرا کام ہو گیا، بس آخری مراحل پہ ہے۔ سر میرا وراثت کا کیس تھا، والد صاحب کے نام پہ زمین تھی، تو آگے میں نے اپنے بہن بھائیوں پہ نام پہ منتقل کروانی تھی،
مسئلہ کیا آ رہا تھا؟ مسئلہ کچھ بھی نہیں, یہ پہلے سٹے لگا ہوا تھا گورنمنٹ کی طرف سے, بند تھی, کسی بندے کی گاؤں وڑائچ کی بین تھی, دونوں اچھا نہیں ہو رہی تھی, تو ابھی اوپن ہوئی ہے تو الحمدللہ بہت تیزی سے کام ہو رہا ہے, لوگوں کو الحمدللہ وراثت ہوگی. موزہ طول وڑائچ کے جو سائلین ہیں ان کی داد رسی کی جا رہی ہے, روزانہ کی بنیاد پر سائلین کو سنا جا رہا ہے, اور ریونیو ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ساتھ ایل ڈی اے اور محکمہ خزانہ کے جو ٹیم ہے وہ یہاں پر موجود ہیں اور لوگوں کے مسائل کو حل کر رہے ہیں, جو کہ عرصہ دراز سے جو لوگوں کی وراثت کے انتقال, رجسٹری فردات کا کام رکا ہوا تھا, اس کو روزانہ کی بنیاد پر ہنگامی بنیادوں پر حل کیا جا رہا ہے, اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ریلیف فراہم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے.